السلام علیکم ناظرین، ہوں راشد چوری اور تم دیکھ رہے ہیں گوجی پہاڑی پروگرام. امید ہے کہ تم سب خیر و فیت نال ہیں اور اپنا اپنا کام مصروف ہیں. دعا ہے کہ تم جت بھی ہیں اللہ تعالیٰ تم سلامت رکھے. ناظرین، میرے نال آئی عبد الرحمان مغل نہیں، کیونکہ عبد الرحمان مغل کر گیا ہوئے کیونکہ اس سے پہلے وہ چلے گئے فکا تو وہ مڑ گیا آئے تھے، پھر ان کی چھٹی بنی تھی تو وہ چلے گئے. اس واسطے آئی ہوں کلو ہی تھوڑی بہت گفتگو کروں پھر اینڈ کراں انشاءاللہ. پچھلی ویڈیو ہم نے گفتگو کی تھی الیکشن کا والا نال، بھی تھوڑی بہت گل ہوئی تھی. میرے خیال سے کہ وہ زیادہ تر عمران خان صاحب نال جو آسو پیش آئے تھے اس والا نال ہم نے زیادہ گل کی تھی. ہوں تقریباً الحمد للہ وہ مسئلہ جو ہے وہ اینڈ ہی ہو رہا، ختم ہو گئے. زیادہ اس کو جو اور آپ اور سو نہیں لو تو ہوں جہاں یہ بلدیاتی الیکشن جہاں ہے اپنی عروج ور، یعنی ان کی مہم جی بڑی عروج ور جا رہی ہے. لوگ بڑا جوش و خروش نہ وہ کر رہے ہیں، کوئی پوسٹ لا رہے ہیں، کوئی بڑی اچھی گل ہے جی. تو ہوں اسے والا نہ دو چار گل کروں. مینا زیادہ اس چیز کی نالج تو نہیں، لیکن یہ ہے کہ جو مینا تھوڑا بہت آ رہے ہوں اسی طریقے نہ گل کروں. تو وجہ جناب کے تقریباً میری پیدائش تو پہلا جو الیکشن ہوا تھا مینا نہیں، اس کے بعد یاد کہ جو الیکشن کدے ممبر بننا ہو یا اس کدے وہ ہے تقریباً ہوں ہو رہا بڑا مینا نہیں یاد اس پہلے وہ ہو سکے تو انہیں یاد ہوا شاید، کیونکہ ہوں زیادہ تر گراؤں میں رہی نہیں اس واسطے مینا زیادہ پتہ نہیں. لیکن یہ ہے کہ پھر میں اور اندر اپنے دوستوں راستوں کو پوچھے کہ جی یہ الیکشن ہے کہ اس نام کے ویا ہو، تو انہوں نے مجھے دسے کہ جی اس طرح یہ ممبر بنے لوگ تو اس طرح مطلب گران جڑا معاملات ہیں یا یونین کونسل جڑے معاملات ہوئے اس بندہ کو جائیں پھر وہ آگے ریفر کرے یا پھر انہیں حل کروانے کی کوشش کرے. دے جی بڑی اچھی گل ہے، دے لیکن میری اور یا میری دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں لوگوں نے کامیاب کرے کہ جڑا دل مخلص ہے جنہوں دلوں کوئی بےمانی نہیں. جناب اس سے پہلے بھی ایسا مارا گرام ماشاء اللہ ممبر صاحب تھا، لیکن اس سے پہلے جو وہ نہیں کہتا کہ کسی نے کوئی برائی کی یا کسی نے بہت زیادہ اچھائی کی ہے، جو بھی تھا جس طرح بھی تھا جو کام وہ تھارے سامنے میرے سامنے دنیا لوگوں کے سامنے خیر، لیکن وہ سادہ زمانوں تھا اس میں لوگوں کو زیادہ نالج نہیں تھی، ہوں زمانوں بہت زیادہ فاسٹ ہے. اس واسطے میری یہ گزارش ہے جی ایسا لوگوں نے ووٹ دیو کہ ایسا لوگوں نے چنیو کہ جن وطن یقین ہو کہ وہ تھارا مسائل حل کر سکیں، کیونکہ اگر یہ تقریباً 28 یا 29 سال الحمدللہ میری عمر ہے تو اس مطابق یہ اگر اتنا عرصہ بعد یہ الیکشن میں ہے اور اتنا عرصہ بعد ایک بندہ سلیکٹ کی جاؤ تو یہ ایک بہت بڑا عرصہ ہے. اس میں پھر آنا چاہیے ہے کہ کوئی ایسو بند ہو کہ جڑو صحیح چلنا ہوئے اور یا نہ ہوئے کہ کل پھر ہم لوگ روتا ہوا کہ جی مارو فلانا مسئلہ اس طرح پھنس گئے فلانا اس طرح پھنس گئے. یا جی تو انہیں کوشش کرنی ہے، ہوں کسی کی مخالفت بھی نہیں کرتا اور کسی کی حمایت بھی نہیں کرتا، کیونکہ نہ اتنی زیادہ نالج نہیں، کیونکہ گراؤنڈ رہن والا لوگ جڑا ہے وہ زیادہ لوگوں نے جاننے والا ہے. اس کر میری یہ گزارش ہے کہ ایسا لوگوں سلیکٹ کری ہوں کہ جڑا کل تھارے واسطے مسائل نہ پیدا کریں بلکہ تھارا مسائل حل کریں، ایسا لوگوں نے تم انتخاب ایسا لوگوں انتخاب کری ہوں. تو جی دوسری گل یہ ہوں جس کہ ہم دیہاتی علاقہ لوگ ہیں اور سائڈ ایریا بہت زیادہ سائڈ ایریا لوگ ہیں، ہمارے کو کن کن چیزاں مسائل ہیں وہ، کیونکہ ہمارے کو بجلی نہیں پراپر، ہمارے کو پانی نہیں پراپر، ہمارے کو سڑک نہیں پراپر، سکول نہیں. اگر ہمارے کو سکول ایویں دے بھی تقریباً 3rd کلاس کا سکول ہے اور ہمارے کو ٹیچرز کی بہت زیادہ کمی ہے، بچہ ہمارا پڑھنا زیادہ ہے اور ٹیچر بچارا 2, 4 یا 5 ہیں تو وہ میرے خیال کہوں گا بس سے باہر ہوئی ہے وہ بھی کتنے بچارا وہ انہوں کنٹرول کر سکیں. اس کر کے یہ گرام مسئلہ مسائل ہیں ہر ایک گرام تقریباً، ہوں صرف اپنا گرام نہیں گل کر رہے بلکہ وہ سارا جڑا سائڈ ایریا گرام ان کی گل کر رہے ہیں کہ ایسو ایسو اس سے پہلے جس طرح یعنی ماحول چاہ رہے تھے ایسو ماحول دوبارہ پھر کریٹ نہ ہے. دے جی اسی نال ہی اس ویڈیو میں اجازت دوں،
एडवा हम सुना एक गीत जनाब यो चैनल है जावेद राय साहब वो चैनल है यो श्रीनगर से ये ऑपरेट कर रहे हैं चैनल गीत है जनाब यूसुफ अरमान साहब वो ये बड़ा अच्छा बंदा इनको भी एक अपना यूट्यूब चैनल है तम वो लिंक कोशिश करूँगा कि नीचे बुन या ऊपर चैनल का दे छोड़ूँ ताकि तम उसना जाके तम देख सकें और तम उस चैनल उन्होंने चैनल दोनों सब्सक्राइब करियो वीडियो ना लाइक करियो तो आओ चला गीत सुनो चलो और बानो लोगो मास्टर मास्टर साहब मोहसिन साहब कितने बिचू एहसास वह जी कि कोई खुदा ना खास्ता जिसम में कोई अधूरोपन होने की वजह तू कोई दिक्कत है जी दिक्कत की गल जी दिक्कत वही है लेकिन चलो अल्लाह को लाख लाख शुक्र है इस किस्म को मैं कदे महसूस नहीं किया हूँ अपना अपना बादशाह समझूँ और अच्छा बादशाह ही जिंदगी गुजारूँगा इंशाल्लाह कोई की सुनावेगा उनको बैत शैत सुनावेगा जी जो तुम हुक्म करें जी अल्फे अल्लाह गो वास तो जा कासद मेरा यार ना मेरो पैगाम दे अल्फे अल्लाह गो वास तो कासद मेरा यार ना मेरो पैगाम दे मेरी रूह ते जान रान बन गए अर्श सलाम कलाम ते कहनो रखनो याद पर सियाना कस देवास ते रब गे नाम दे ओ जबियार नायक बहुत खूबसूरत जनाब माशाल्लाह बहुत जबरदस्त आवाज है इनकी ते उम्मीद है कि तुम्हें आई वीडियो पसंद आई है पसंद आई वीडियो वीडियो ने लाइक करनी और शेयर करनी अपने दोस्तों ना मिला इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में सार बैठा तम पर देसी आना मारा दिला मानक शी याद थारी ओ पावे उजड़े आया हम बे वतन बस्ती देश मारे बाद थारे